हाय डियर व्यूअर्स, वेलकम है आपका हाउ टू रिलैक्स हिंदी में। आपके मसलों का हल लेकर, आपके प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेकर हाजिर है खिदमत हूँ। और आज जो ये मसला है सेल्फ़ इस्टीम का आपका, जनाब इसका चुटकियों में हल निकलेगा। लेकिन अगर आपको ये वीडियो पूरी देखनी हो तो इसीलिए इसको आगे बढ़ाइए, नहीं तो जब आपके पास वक्त हो उस वक्त ये वीडियो देखिएगा, क्योंकि इसके अंदर बहुत बारीक पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर गौर करना, समझना बहुत ज़रूरी है। अगर वाकई आप कुछ चेंज लेके आना चाहते हैं, ज़िंदगी के अंदर पुरएतमाद होना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको वक्त निकाल कर मेरी एक एक बात को समझना होगा, सोचना होगा और फिर उस पर अमल करना होगा। तो जब टाइम मिले देखिए, अगर नहीं तो कोई और वीडियो देख सकते हैं। अब मैं आपको समझाने लगा हूँ एक बहुत ही छोटा सा अमल, लेकिन उसके लिए आपको एक मूवी देखनी होगी। अब सोच रहे होंगे कि मैं आपको सेल्फ़ इस्टीम समझाना चाहता हूँ और रेफ़र कर रहा हूँ एक मूवी की तरफ। जनाब इसी मूवी के अंदर आपके मसाइल का हल पोशीदा है। बहुत अरसा पहले एक मूवी आई जिसका नाम है कंग फू पांडा। और कंग फू पांडा का जो तीसरा पार्ट है उसको देखने के बाद यकीन कीजिए कि जो मेरे अंदर खुद जो एक पावर जनरेट हुई। बेसिकली मैं किड्स के लिए ये मूवी लेके आया और जब मैंने प्ले की तो मैं बच्चों के साथ बैठ के देख रहा था। तो यकीन कीजिए उसका जो कैरेक्टर है कंग फू पांडा, वो दुनिया का धुतकारा हुआ एक पांडा है और जिससे तकरीबन उसके बाप को उसके ऊपर यकीन नहीं होता। जब वो एक इंस्टीट्यूट में सीखने के लिए जाता है कंग फू को, तो उसके मास्टर को उसके ऊपर यकीन नहीं होता। क्यों? क्योंकि अक्सर खुद एतमादी ना होने की वजह से वो बहुत ऊट पटांग हरकतें करता है। दोस्त उसका मजाक उड़ाते हैं, लेकिन एक चीज़ उसके अंदर होती है कि वो ज़रा बेबाक होता है और उस बेबाकी के अंदर ही उससे मतलब ये है कि वो हमाकतें होती हैं। लेकिन एक वक्त आता है कि जब वो अपने आप को जानने लगता है, अपनी हिमाकतों की जो उसकी एक स्किल होती है, उसी स्किल के ज़रिए से उसको कंग फू में वो इस्तेमाल करता है और फिर वो सबसे बड़ा कंग फू मास्टर बनता है। और इतना बड़ा मास्टर बनता है कि उसका मास्टर जो होता है वो उसे कहता है कि जो चीज़ें मैंने सीखी हैं पांडा, तुम तो उनसे बहुत आगे निकल चुके हो। क्यों? क्योंकि तुमने वो हासिल कर लिया है जो हम ना हासिल कर सके। तो उसका जो गुरु था उसने कहा कि ये जो तुमने हासिल किया है, ये तुम्हारी अपनी एतमाद की ताकत की वजह से है, क्योंकि तुमने अपने आप पर एतमाद किया और इसलिए तुम वो गुर सीख गए जिसको सीखने के लिए शायद कितने ही योद्धा, कितने ही कंग फू मास्टर्स ने अपनी ज़िंदगी गंवा दी, लेकिन वो उसे हासिल ना कर सके। अब मैंने आपको इसकी समरी बताई, लेकिन मूवी देखिएगा, बहुत और आपको पैगाम मिलेंगे। मकसद ये है कि आज आपके अंदर, आप जैसे भी हैं, आप जो भी हैं, हर एक अपने आप को दूसरों से कंपेयर मत कीजिए। फला आदमी ये कर रहा है तो मैं कैसे करूं? किसी की नकल मत कीजिए। आप जो हैं, जैसे हैं, इसी के अंदर आपकी कोई ना कोई एक ताकत पोशीदा है। उसको अकेले बैठकर, क्योंकि हम अक्सर सेल्फ नोइंग के बारे में आपको बताते हैं कि खुद को जाने और फिर जो आप बोल रहे हैं, जो आप एक्ट कर रहे हैं, उसे पुरएतमादी से करिए। पुरएतमाद कैसे होना होता है कि आपने अपने आप को ये समझाना है कि मैं जो कुछ कर रहा हूँ वो बिल्कुल ठीक कर रहा हूँ, और जो कुछ दुनिया वाले मुझे देखकर कह रहे हैं मुझे इनकी परवाह नहीं है। एतमाद की सबसे पहली चीज़ ये होती है कि वो जब एक ठान लेता है कोई बात को, पुरएतमाद शख्स, तो उसे नहीं फ़िक्र होती कि मेरे सामने कौन है और
مجھے دنیا کیا کہے گی۔ آپ کی خود اعتمادی کے اندر سب سے بڑی رکاوٹ آپ کا یہ ایٹیٹیوڈ ہے کہ لوگ کیا کہیں گے۔ دیکھیں جو میں نے کنگ فو پانڈا کی بات کی، اس کے اندر ایک چیز بڑی زبردست تھی، گو کہ وہ بے وقوفانہ حرکتیں کرتا تھا، لیکن اس کی جو ایک ایٹیٹیوڈ تھا کہ وہ بے باک تھا۔ اگر خود اعتمادی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو بے باک ہو جائیے۔ آج کے بعد مجھ سے کمٹ کیجئے کہ آپ نے کچھ بھی بولتے ہوئے زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا کہ لوگ آپ کا مذاق اڑا دیں گے، یار کیا بے وقوفانہ بات کی ہے، یا لوگ آپ کو کہہ دیں گے کہ یار اس طرح یہ بات نہیں ہوتی، اس طرح کر دیں۔ تو اس پہ برا نہیں منانا، اپنے سیلف اسٹیم کو ڈاؤن نہیں ہونے دینا آپ نے، اس امید سے کہ ایک دن میری باتوں کو لوگ سمجھیں گے۔ میں سمجھدار ہوں، یہ لوگ میری باتوں کو سمجھتے نہیں ہیں۔ یہ کبھی نہیں سمجھنا کہ میں بے وقوف ہوں، کیونکہ جس آدمی کو اپنی ذات پر اعتماد نہیں ہے، جو اپنی ذات کو جاننا نہیں چاہتا، تو وہ خود اعتمادی کیسے حاصل کرے گا؟ اگر خود اعتمادی چاہتے ہیں تو سیلف نوئنگ کے اوپر ہماری ویڈیوز ہیں، میں آئی بٹن پر دے دوں گا، ان کو ضرور دیکھیے گا اور ان سے آپ کو مدد ملے گی۔ دوسرا کہ آپ کا دماغ کس طرح آپ کے کنٹرول میں ہوگا، کیونکہ دماغ کنٹرول ہوگا تو اسی وقت آپ پر اعتماد فیصلے کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے بھی ہماری آئی بٹن میں نے مائنڈ کے اوپر بہت سی ویڈیوز ڈال دی ہیں، کچھ کا میں لنک دے دوں گا آئی بٹن کے اندر، تو وہ لازمی دیکھیے گا۔ آپ کی زندگی تبدیل ہونے والی ہے اس ویڈیو کے بعد۔ لیکن سب سے بڑی بات کہ آپ کو اپنے اندر جھانکنا ہے اور لوگوں کی پرواہ نہیں کرنی ہے۔ جو آپ چاہتے ہیں وہ آپ کرنا ہے آپ نے۔ اب اکثر لوگوں کے اندر یہ پرابلم ہوتی ہے کہ یہ بچپن سے جو ایک خود اعتمادی کم ہونے کی وجہ ہوتی ہے کہ آپ کے اندر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بچپن کے اندر آپ کے باپ والد والدہ آپ کو ڈانٹتے تھے، یا کچھ لوگوں کو بورڈنگ اسکول بورڈنگ ہاؤس میں بھیج دیا جاتا ہے، اس وجہ سے بھی آپ کے اندر آ سکتی ہے۔ تو یہ جو ڈر ہوتا ہے نا آپ کے اندر، اس ڈر کو نکال کر آپ نے باہر پھینک دینا ہے۔ کیوں؟ یہ ڈر خوف جو ہے اسی کی وجہ سے آپ کے اندر یہ بد اعتمادی پیدا ہوتی ہے۔ اگر خوف کے بارے میں اور اس پرابلم میں آپ پھنسے ہوئے ہیں کہ آپ کو خوف رہتا ہے، تو یہ بھی ایک وجہ ہے، اور اس کے لیے میں ایک اور ویڈیو جو ہے آئی بٹن کے اندر ڈال دوں گا، وہ دیکھیے گا۔ تو اس میں یہ سارا جو میں نے ایک سلسلہ شروع کیا ہے ہاؤ ٹو ریلیکس کا، یہ سلسلہ آپ کے لیے ہے، اور یہ ویڈیوز آپ کی زندگی بدل سکتی ہیں۔ یہ وہ کنٹینٹ میں آپ کو دے رہا ہوں کہ جو پیڈ سروسز پہ ملتا ہے، جو بہت زیادہ سمجھدار لوگ لائف کوچنگ کی سروسز ہم سے لیتے ہیں، اور ہم نے یہ چاہا کہ یہ اس چینل بنا کے آپ لوگوں کو، جو عام لوگ ہیں جو لائف کوچنگ کے بارے میں نہیں جانتے، آپ کی زندگیوں کو تبدیل کر دیا جائے۔ تو یہ سب چیزیں فری میں آپ کو مل رہی ہیں۔ اگر آپ قیمت جانتے تو شاید پریشان ہو جاتے کہ یہ علم ہم نے کتنی مشکل سے حاصل کیا ہے۔ تو جی یہ ویڈیوز دیکھیے، انشاءاللہ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ کامیاب ہوں گے۔ خود اعتمادی آپ کا انتظار کر رہی ہے، بس ایک اسٹیپ کے فاصلے پر ہے۔ کچھ دیر کا توقف، سوچنا ہے، سمجھنا ہے، اور پھر آپ کو یہ اعتماد کی طاقت ملنے والی ہے۔ تو جی بہت شکریہ کہ آپ نے ہماری ویڈیو کو یہاں تک دیکھا۔ جو لوگ اب تک میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر ویڈیو پسند آتی ہے، ہم اسی طرح کی سیلف نوئنگ کے اوپر، خود اعتمادی کے اوپر، لائف کوچنگ، آپ کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے جو مختلف پرابلمز ہیں آپ کے، ان کے اوپر ویڈیوز بناتے رہتے ہیں۔ تو سبسکرائب کیجئے، گھنٹی کے بٹن پہ دبائیے اور آل نوٹیفیکیشن کو کلک کر دیجئے گا۔ اس طرح ہر ہماری آنے والی ویڈیو کا آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے گا۔ شکریہ جی، ملتے ہیں پھر کسی اور ویڈیو کے ساتھ۔ تھینک یو۔